امام الاثر حضرت اقدس مولانا محمد انور شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے شرح بخاری میں کہا ہے کہ ولی بننا آسان ہے، گناہ مت کرو بس ولی ہو، اور کیا، زرولی ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، ولی بننا ضروری ہے. لیکن یہ جو ولی بنا ہے یہ پھر بھی عالم نہیں ہے، اس کو مسائل معلوم نہیں، سنتیں نہیں جانتے. ابھی میں تبلیغی مہمانوں سے کہا کہ اجتماعات میں سنتوں کا بیان مفقود ہوتا جا رہا. تین دن کے اجتماع کے بعد اجتماع میں شرکت کرنے والے تین سنتیں گن کے نہیں بتا سکتے، یہ کون بتائے گا؟ گھڑیاں دائیں ہاتھوں میں ہیں اور اہل سنت کا اتفاق ہے کہ بائیں میں ہونا چاہیے، بٹن پٹیاں الٹی ہیں، دائیں ہونے میں ابھی تک دیر باقی ہے. اپنے لباس تک پر کنٹرول سنت نہیں ہے. قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. یہ علماء کی ذمہ داری ہے، ان کا منصب ہے. دیکھو جب علماء کا ذکر آتا ہے تو قرآن کا رنگ بدل جاتا ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، آپ کہیں ان سے، عالم اور غیر عالم برابر نہیں ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. انما يتذكر اولو الالباب، اس کے سمجھنے کے لیے بھی عقل چاہیے.